پوچھا یہ سیاست میں آئے ہیں اپنی ناموری کے لیے نہیں، اپنی شہرت کے لیے نہیں، باطل نظاموں کی نقابت کے لیے نہیں، جاگیردارانہ اور سرمایہ دارانہ نظام کی نمائندگی کے لیے نہیں آئے، بلکہ اس دور پرآشوب میں اور مادیت سے بھرپور دور کے اندر آج بھی ہم بات کرتے ہیں شریعت محمدی کی، بات کرتے ہیں نظام خلافت راشدہ کی، بات کرتے ہیں ابو بکر عمر عثمان علی کے قانون کی، بات کرتے ہیں اور حضرات گرامی قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ملک کے اندر انارکی کو بھی پیدا نہیں کرتے، انتشار کو بھی پیدا نہیں کرتے، فساد کو بھی پیدا نہیں کرتے، ہم دعوت دیتے ہیں دلائل کے ساتھ، براہین کے ساتھ، تقاریر کے ساتھ، کرم کے ساتھ، ادلہ کے ساتھ، مناظرے کے ساتھ، اور انشاءاللہ ووٹ کی طاقت کے ساتھ اس سارے کے سارے علاقے کے لوگوں کے ذہنوں کو بدل کے چھوڑیں گے اور نظام مصطفیٰ کے انشاءاللہ عالم کو اٹھا کے چھوڑیں گے۔ حضرات گرامی قدر، اللہ اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ،